MS Got Talent. It's raw yet powerful. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। MS गॉट टैलेंट सीजन 2 में आप सबका बहुत बहुत खैर मकदम है। अल्हम्दुलिल्लाह MS गॉट टैलेंट सीजन 1 इंतहाई कामयाब रहा और इसी तसलसल में सीजन 2 का आगाज तकरीबन 4 माह कबल हुआ। इस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद तलबा में कुरान करीम की दुरुस्त अंदाज में मियारी तिलावत और उसूल तजवीद के फ़रोग़ को मौसर अंदाज में फ़रोग़ देना है। अबाबील मीडिया हब की मेज़बानी में मुनक़्क़िदा ये प्रोग्राम इसलिए भी गैर मामूली अहमियत का हामिल है कि इसमें अल्लाह ताला की नाजिल करदा मुक़द्दस किताब कुरान करीम की तिलावत, क़िरात और तजवीद पर मबनी बावक़ार मुक़ाबला रखा गया है। प्रोग्राम के आगाज से कबल हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें ये बाबरकत मौका अता फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह। इस मुकाबले के सेमीफाइनल राउंड में कुल 16 तलबा हिस्सा ले रहे हैं और चूंकि ये एक बाकायदा मुसाबिका है इसलिए नताइज के मुनसिफाना तय्युन के लिए एक ऐसी मुमताज इल्मी शख्सियत की ज़रूरत थी जो फ़न तजवीद और क़िरात में महारत रखती हो। इसी मकसद के तहत आलमी शोहरत याफ्ता इज़्ज़त माब हज़रत हाफिज़ व क़ारी डॉक्टर मोहम्मद नसीरुद्दीन मिंशावी साहब बतौर जज हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। डॉक्टर साहब आपका खैर मक़दम है। डॉक्टर मिंशावी साहब हैदराबाद दक्कन की एक हमाचोहत इल्मी शख्सियत हैं जिन्होंने इल्म तजवीद और उर्दू अदब दोनों में गरां कदर खिदमात अंजाम दी हैं। आप आर्ट्स कॉलेज उस्मानिया यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू से वाबस्ता हैं और जामा मस्जिद आलिया गन फाउंड्री में तवील अरसे से खिताबत के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आपकी 13 तसानीफ बिलखुसूस 11वीं किताब फ़न तजवीद व क़िरात और क़ुराए कराम अहले इल्म में मुस्तनद मकाम रखती है। माशाअल्लाह। मिस्र, ईरान, मलेशिया, मालदीव, तुर्की और खलीजी ममालिक में आपने तजवीद और क़ुरात के आलमी मुसाबकों में हिंदुस्तान की कामयाब नुमाइंदगी की है। अल्हम्दुलिल्लाह। MS गॉट टैलेंट सीजन 2 के इब्तिदाई मरहले में MS क्रिएटिव स्कूल्स के तकरीबन 500 तलबा ने हिस्सा लिया जिनमें से 100 बच्चों का इंतखाब किया गया। इसके बाद अगले राउंड में मुकाबले के बाद 50 बच्चे क्वार्टर फाइनल में पहुंचे और वहां अपने मुजाहरे की बुनियाद पर सेमीफाइनल राउंड के लिए 16 बच्चों का इंतखाब हुआ। सेमीफाइनल में पहुंचने वाले ये तमाम 16 तलबा अपनी क़िरात व तजवीद का मुजाहरा पेश करेंगे। फाइनल राउंड में सबसे बेहतरीन मुजाहरा करने वाले तलबा पहले, दूसरे और तीसरे इनाम के हकदार होंगे जबकि बाकी 5 तालिब इल्मों को कंसोलेशन प्राइजेस दिए जाएंगे। सेमीफाइनल राउंड के आगाज से कबल हम इन तमाम 16 तलबा को मुबारकबाद पेश करते हैं जो बड़ी मेहनत और लगन से इस मरहले तक पहुंचे हैं। अब हम इज़्ज़त माब डॉक्टर मोहम्मद नसीरुद्दीन मिंशावी साहब से गुजारिश करते हैं कि वो इफ्तिताही कलिमात पेश करें और इसके बाद सेमीफाइनल राउंड का बाकायदा आगाज किया जाएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق
وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. سبحان اللہ. الحمدللہ، اللہ عز و جل کا بے انتہا شکر احسان ہے کہ اس نے ایسی متبرک اور نورانی محفل میں شریک ہونے کا موقع دیا ہے. آج ایم ایس گاٹ ٹیلنٹ کا دوسرا سیزن کا مقابلہ ہے، یعنی پہلے کوارٹر فائنل ہو چکے ہیں، سیمی فائنل ہے اور پھر فائنل ہوگا انشاءاللہ العزیز. یہ بہت ہی مبارک قدم اور خوشائند اقدام ہے کہ طلباء کے اندر قرآن مجید کو خوش لہانی سے پڑھنے کا رجحان ان کے اندر پیدا کرنا اور اچھی آوازوں کی قدر کرنا اور اچھی آوازوں کو آگے بڑھنے میں مدد دینے کے لیے اس قسم کے مسابقے بہت ہی مددگار ثابت ہوتے ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں ایم ایس گاٹ ٹیلنٹ کے تمام ڈائریکٹرز اور انتظامیہ کو کہ انہوں نے یہ بہت اچھا قدم اٹھایا ہے، اور امید ہے کہ اس سے ایم ایس گاٹ ٹیلنٹ کے ذریعے سے بہت اچھے قراء، اچھی آواز والے، اچھے سانس والے اور اچھے فن والے نکھر کے آئیں گے. ان کے جوہر نکھر کر انشاءاللہ تعالی ساری دنیا میں اپنے ادارے کا نام روشن کریں گے انشاءاللہ تعالی. میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں. آئیے، مسابقہ شروع ہونے سے پہلے کچھ اصول و ضوابط ہیں، کچھ اصول ہیں جو اس طرح سے ہوں گے. یہ حسن صوت کے اس میں 20 نمبر رکھے گئے ہیں، یعنی اچھی آواز کے 20 نمبر ہیں. اور مخارج کے، حروف کے جو مخارج ہیں، ہا ہے، صاد ہے، سین ہے، ان کا لحاظ کر کے ان کو صفائی کے ساتھ نکھارتے ہوئے جو پڑھیں گے ان کو 30 نمبر ملیں گے، اور 30 نمبر میں سے نمبرات میں سے ان کو نمبر دیے جائیں گے. اور ادائیگی، صحت ادا، قرآن کریم کو صحت کے ساتھ پڑھیں گے، یعنی اس کے مخارج و صفات کا لحاظ کرتے ہوئے. دوسرے جو قواعد ہیں، اظہار ہے، اخفاء ہے، ادغام و اقلاب ہے اور مدود ہیں، ان کی رعایت کرتے ہوئے حسن ادائیگی سے جو پڑھیں گے ان کو 30 نمبر میں سے نمبر دیے جائیں گے. اور قرآن مجید کے اصول و ضوابط کا سب سے اہم جو قاعدہ ہے، وقف و ابتدا، یعنی قرآن مجید پڑھتے پڑھتے آپ کہاں ٹھہریں اور پھر رکتے ہیں تو کہاں سے ابتدا کریں، اس کے لیے آپ کو 20 نمبر دیے جائیں گے. میں انتظامیہ سے التماس کرتا ہوں کہ وہ بلا تاخیر مسابقے کا آغاز کریں. جزاک اللہ خیراً. تو آئیے شروع کرتے ہیں اس مقابلے کا سیمی فائنل راؤنڈ. لیکن اس سے پہلے ہم ان سبھی طلباء کا تعارف کرانا چاہیں گے جو اس سیمی فائنل راؤنڈ میں حصہ لے رہے ہیں. منیب الرحمان، محمد ارحم عزیر علی، حسان، محمد یحییٰ، محمد منظور احمد، اشبل صدیقی، محمد فیض الرحمان، عبد اللطیف، محمد حماد احمد، سید حاشر حسین، محمد حذیفہ احمد، محمد اسحاق احمد، مطیع الرحمان، ابراہیم المہدار، عبد الرحیم، محمد معظم الدین. ڈاکٹر منشاوی صاحب، آپ کی اجازت سے میں سیمی فائنل راؤنڈ کے پہلے طالب علم کو اپنا مظاہرہ پیش کرنے کی دعوت دیتا ہوں. منیب الرحمان،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. ماشاء اللہ. منیب الرحمان نے سورہ احزاب کی آیات آپ نے تلاوت کی. ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ الحمدللہ آپ کو اس مسابقے میں شرکت کرنے کا موقع ملا. شکریہ، جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ ڈاکٹر محمد نصر الدین منشاوی صاحب. MS گاٹ ٹیلنٹ سیزن 2 کے اس ایپیسوڈ کا اختتام نویں کلاس کے منیب الرحمان کی خوبصورت قرأت کے ساتھ ہوتا ہے. اگلے ایپیسوڈ میں ہمارے اگلے کنٹسٹنٹ قرأت کلام پاک کا مظاہرہ پیش کریں گے. جزاک اللہ. This episode is sponsored by Asli Talbina, Natural Immune Booster. تعلیم جو صرف دماغ ہی نہیں دل بھی بدل دے. MS, where education meets تربیت.